جس در پہ غلاموں کے حالات بدلتے گئے، جس در پہ غلاموں کے حالات بدلتے گئے، اسی آقا کے دربار میں چلتے ارمان مچلتے ہیں، ارمان مچلتے ہیں، ہاں مصطفیٰ غلام کی قسمت بدلتے ہیں۔ اب جس کو جانا ہے ذرا ہاتھ اٹھا لے رہا ہے، چھوڑ کر صدقہ پیارے یار۔